کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھو میری قوم کے ساتھ میری قوم کے ساتھ ایک طویل عرصے سے کھلواڑ ہو رہا ہے. لوگ اس بات کو بھولے نہیں, اور میں اپنی قوم کے بزرگوں کو, قوم کی ماؤں اور بہنوں کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آفاق نے جب مہاج لفظ سے انحراف کرنے کی سازش کو برداشت نہیں کیا اور آفاق نے کھل کر یہ بات کہی کہ میں مہاج لفظ کو ختم نہیں ہونے دوں گا, تیری متحدہ بنانے پر ہم راضی نہیں ہیں, تو میری ماؤں, میری بہنوں, میری بچیوں, سن تو لو, میری قوم کے لوگوں کو کہا گیا کہ آفاق غدار ہے. آفاق کے گھروں پر حملے کیے گئے, آفاق کے ساتھیوں کو قتل کیا گیا, اور آفاق کے خلاف تمام شہروں میں, حیدرآباد, میرپور خاص, کراچی میں بینر آویزہ کیے گئے کہ جو قائد کا غدار ہے موت کا حقدار ہے, یہ نعرے لگے تھے. میرے پاس کچھ لوگ ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے اور میں نے ہنس کے ان سے کہا تھا کہ آفاق پیٹ میں چھرا گھوپنے والا, رات کے اندھیروں میں سازش کرنے والا اور چھپ کے وار کرنے والا شخص نہیں ہے. آفاق احمد جب اس مہاجر قوم کے خلاف سازش تیار کی گئی, اس مہاجر پرچم پہ سے جو آج مہاجر لکھا اس پنڈال میں, اس شہر میں سرد موسم کے باوجود تمہاری رگوں میں خون کو, خون کی روانی کو تیز کرتا ہے یہ لفظ مہاجر, اس کی سرخی تمہارے خون سے ملتی ہوئی سرخی ہے, تو اس لفظ مہاجر کو جب کھرچنے کی کوشش کی گئی, جب اس لفظ مہاجر کو اس پرچم پر سے کھرچنے کی کوشش کی گئی, تو آفاق غدار نہیں تھا, آفاق باغی تھا, آفاق نے بغاوت